हालेलुया। इसी तरह हम खड़े रहेंगे, हम खुदा के कलाम की तरफ से देखेंगे। मत्ती की अंजील उसका दूसरा बाब उसकी 11वीं आयत। मेरा टॉपिक है द मिस्ट्री ऑफ गिफ्ट, द मिस्ट्री ऑफ गिफ्ट। हम देखेंगे मत्ती उसका दूसरा बाब उसकी 11वीं आयत। और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी माँ के पास देखा और उसके आगे गिरकर सिजदा किया और अपने डब्बे खोलकर सोना और लोहार और मुर उसको नजर किया। आमीन, बोले आमीन। इसी तरह एक और रेफरेंस देखेंगे, इंसाल की किताब उसका 18वां बाब उसकी 16वीं आयत। इंसाल की किताब उसका 18वां बाब उसकी 16वीं आयत। वेरी डीप मैसेज है आपके लिए, क्या आप तैयार हैं? इंसाल की किताब उसका 18वां बाब उसकी 16वीं आयत। आदमी का तोहफा उसके लिए जगह कर लेता है और बड़े आदमियों के हजूर उसको उसकी रसाई कर देता है। आदमी का तोहफा उसके लिए जगह कर लेता है और बड़े आदमियों के हजूर उसकी रसाई कर देता है। सब कहें आमीन। मैं डिक्लेयर करता हूं, आज जब आप मिस्ट्री ऑफ द गिफ्ट सुने, खुदा आपके लेवल को अपलिफ्ट करे यीशु के नाम से। खुदा आपको वन लेवल से अदर लेवल पर प्रमोट करे यीशु के नाम से। आप लोअर लेवल से हायर लेवल में एंटर हो। आप लो लेवल से लो डायमेंशन से हाई डायमेंशन में एंटर हो। जहां आपकी पहले रसाई नहीं थी, आज के बाद आपकी रसाई हो यीशु के नाम से। Sit down and never go down. The mystery of gift. आदमी का तोहफा उसके लिए जगह कर लेता है और बड़े आदमियों के हजूर उसकी रसाई कर देता है। जगह कर लेता है, रसाई कर देता है। आदमी का तोहफा, नजराना, उसका गिफ्ट। Your gift make room for you. Your gift make room for you. तेरा तोहफा तेरे लिए जगह करता है। और हमने देखा खुदा के कलाम मुकद्दस में से कि जब मजूसी आए हैं तो लिखा है कि वो घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी माँ के साथ पाकर उन्होंने अपने डब्बे खोले और सोना, मुर और लुबान उसकी नजर किया। कितनों को समझ आ रही है? कहने को है आज मैं आपको डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ गिफ्ट बताऊं जो बाइबल के अंदर है, डिफरेंट लेवल्स ऑफ गिफ्ट। और वो गिफ्ट आपके लिए क्या करते हैं? वो गिफ्ट आपके लिए a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. A man's gift maketh room and bringeth him before great men. आदमी का तोहफा उसके लिए जगह बनाता है और उसकी बड़े आदमियों के हजूर रसाई कर देता है। हालेलुया। The mystery of gift. The mystery of gift. The mystery of gift. हालेलुया। बाइबल में डिफरेंट डायमेंशंस है, डिफरेंट लेवल है गिफ्ट के लिए। गिफ्ट के लिए हम देखते हैं कि मजूसी गिफ्ट लेकर आए, पर हम आज इससे मैं और हायर लेवल पर कुछ चीजें आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कहां बाइबल में गिफ्ट जो है दिया गया। दूसरी बात हालेलुया, कहां बाइबल में गिफ्ट प्रेजेंट किया गया। और जब गिफ्ट प्रेजेंट किया जाता है तो गिफ्ट आपके लिए डायमेंशन को ओपन करता है। हालेलुया।
हालेलुया। आदमी का गिफ्ट उसके लिए जगह कर लेता है और बड़े आदमियों के हुजूर उसकी रसाई करता है। A man's gift maketh room for him and bringeth him before great man. गिफ्ट जो है 2 डायमेंशन में काम करता है जो आप गिफ्ट देते हैं। नंबर 1, it maketh room for you, आपके लिए स्पेस बनाता है, फिजिकली भी स्पिरिचुअली भी। आपका तोहफा, आपका गिफ्ट आपके लिए स्पेस बनाता है, आपका गिफ्ट। और आज बहुत सारे लोग गिफ्ट देने में कंजूस हैं। जब वो गिफ्ट देने में कंजूस हैं, उनके लिए प्लेस नहीं है, उनके लिए ना स्पिरिचुअल रैम में ना फिजिकल रैम में स्पेस है। और गिफ्ट आपको हायर अथॉरिटी जो आपसे अबव है, बड़े आदमियों के हुजूर आपको एक्सेस देता है, रसाई देता है। ये खुदा का कलाम कह रहा है इंसान की किताब 18-16 है। इसी तरह बाइबल में हम देखते हैं कि कितनी डायमेंशन के गिफ्ट है जो गिफ्ट प्रेजेंट किए गए, और वो गिफ्ट आपके लिए क्या कर सकता है। सबसे पहली डायमेंशन है कि बाइबल मुकद्दस में हम देखते हैं पैदाइश की किताब में कि जब इसहाक बूढ़ा हो गया और उसकी आंखों की बिनाई चली गई है, और वो अपने नौकर अलीएजर को कह रहा है कि मेरे बेटे याकूब के लिए तू वाइफ ढूंढ के लेकर आ। और जब वो गया है और उसको वो लेडी मिल जाती है जो उसकी दुआ है उसके मुताबिक, तो वहां वो उसके लिए गिफ्ट प्रेजेंट कर जाता है। उस खातून के लिए, उस लेडी के लिए जो अपने मालिक की बहू होने के लिए वो चुनता है, उसके लिए गिफ्ट प्रेजेंट करता है। तो एक डायमेंशन या हमें समझ आती है गिफ्ट की कि फैमिली के अंदर, मैरिज के अंदर गिफ्ट है। बहुत सारे लोग नहीं समझते हमारे छोटे कल्चर में, पर जो लोग टॉप क्लास में हैं, शौहर अपनी बीवी को तोहफा देता है शादी से पहले, पर शादी के बाद उसके तोहफे कम हो जाते हैं। इसी तरह जो फियांसी है, शादी से पहले गिफ्ट प्रेजेंट करती है, उसके बाद में गिफ्ट कम हो जाते हैं। गिफ्ट जो है आपके लव को एक्सप्रेस करता है फिजिकल फॉर्म में, मटेरियल फॉर्म में। कुछ मोहब्बत का इजहार लफ्जों से होता है, लेकिन कुछ मोहब्बत का इजहार तोहफों से होता है। तो शादी से पहले दोनों एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं, उधार पकड़ कैसे कर इधर उधर से पैसे रेंज करते हैं। लेकिन शादी के बाद गिफ्टों की जो आमद है वो कम हो जाती है। पर यहाँ देखें कि हम देखते हैं कि जो अलीएजर जा रहा है वो अपने मालिक के लिए बहू ढूंढ रहा है, और वो प्रिपेयर होकर जा रहा है। वो उसके लिए 10 ऊंट, एक ऊंट पर नहीं गया, 10 ऊंटों पर गया, और वो उस पर तोहफे लेकर गए, गोल्ड, कीमती जवाहरात, बहुत सारी चीजें। और वो उसके घर, जैसे आज हमारे कल्चर में है कि जब दिन रखे जाते हैं, ये बिब्लिकल है, ये नॉन बिब्लिकल नहीं है। ये जो लोग अक्सर बता रहे हैं कि ये नॉन बिब्लिकल नहीं, नॉन बिब्लिकल नहीं है। आज जब दिन रखे जाते हैं, लड़की वाले मिठाई लेते हैं, टोकरी बनवाते हैं, फ्रूट की टोकरी लेते हैं और कुछ चीजें लेते हैं, लड़की के हाथ पर कुछ जाकर, दैट इज टोटली बिब्लिकल। यहाँ देखें कि अलीएजर रिश्ता ढूंढ रहा है, और जब वो लेडी उसे मिली है, वो खातून उसे मिली है, वो उसे तोहफे प्रेजेंट कर रहा है। ये नहीं उसकी एंगेजमेंट हो रही है, उसका रिश्ता, उसके दिन तय हो रहे हैं, तो वो उसके लिए लेकर जा रहा है। दैट इज बिब्लिकल, कलाम के अंदर है। हालेलुया। तो फर्स्ट डायमेंशन है गिफ्ट की बाइबल में, जेनेसिस 40:24 के अंदर 24 बाब में, कि शादी के अंदर तोहफे जायज है। मैरिज के अंदर, इवन मैरिज से पहले, इवन मैरिज के बाद, मियां बीवी को एक दूसरे को गिफ्ट देना चाहिए। ये आपकी मोहब्बत को हाईलाइट करता है, मोहब्बत इससे इंक्रीज होती है। क्या
دنیا کا دانش مند جس نے خدا سے حکمت مانگی ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ یور گفٹ میک روم فار یو. ہسبینڈ کے دل میں آپ کے لیے جگہ بنے، وائف کے دل میں جگہ بنے کہ یہ مجھ سے پیار کرے. جب آپ شادی سے پہلے بڑے گفٹ دیے دونوں نے ایک دوسرے کو، لیکن شادی کے بعد جب گفٹ کم ہو گئے، جگہ کم ہو جاتی ہے. یور گفٹ میک روم فار یو. آدمی کا تحفہ اس کے لیے جگہ بناتا ہے. ہاللیلویہ. آر یو لسننگ؟ کیا مجھے سن رہے ہیں؟ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ تو اگر آج آپ ایسے میرج کپل ہیں اور یہاں موجود ہیں کہ شادی سے پہلے بڑے ایک دوسرے کو گفٹ دیے، بڑے گفٹ دیے، فون لے دیا، جویلری لے دی، شاپنگ کروا دی، ڈریس جوتے لے دیے، پرس لے دیا، لیکن ابھی نہیں، ابھی شادی ہو گئی ہے تو بیوی کو پوچھتے نہیں. نا دیٹ از ناٹ بیبلیکل. ہاتھ کے اندر بیٹرنس بن جاتی ہے. اسپیس جب آپ خالی چھوڑ دیں، اس اسپیس میں کوئی چیز آئے گی. یہ سائنس کا لا ہے. آپ کوئی بھی اسپیس ایمٹی نہیں چھوڑ سکتے. اس اسپیس میں کوئی نہ کوئی چیز آکوپائی کرے گی. جیسے لکھا ہے جب بدبو آدمی سے نکلتی ہے میدان مقابلہ میں جاتی ہے اور جب وہاں جگہ نہیں ملتی واپس آتی ہے. جس طرح ایک ڈیمن، ایک ایول اسپرٹ اپنی اسپیس کو آکوپائی کرتی ہے، اسی طرح جب آپ وہ اسپیس خالی چھوڑ دیں گے، وہاں کوئی اور اسپیس، کوئی اور چیز ہے، بیٹرنس آ جائے، کڑواہٹ آ جائے، نفرت پیدا ہونا شروع ہو جائے، اسپیس کریٹ ہونا شروع ہو جائے. ہاللیلویہ. تو آج کے دن سے اس بات کو سمجھنا ہے کہ اگر آپ میریڈ ہیں یا ان میریڈ ہیں یا کسی ریلیشن شپ میں، گفٹ یور گفٹ میک روم فار یو. اب دل میں جگہ ہے اور جگہ بن جائے گی. دل میں جگہ ہے اور جگہ بن جائے گی. دل میں جگہ ہے اور جگہ بن جائے گی. یور گفٹ میک روم فار یو. اسپیس بناتا ہے آپ کا گفٹ. آپ کا یہ خدا کے کلام میں لکھا، میں نے خود سے نہیں کوٹیشن بنائی، کلام میں لکھا ہوا ہے. سلیمان کہہ رہا ہے خدا نے اس کو دانش دی ہے. ہاللیلویہ. کیوں؟ سلیمان نے پریکٹیکل کیا. سبا کی ملکہ اس کے لیے 120 قنطار سونا لے کر آئی، 120. اور سلیمان کی پورے سال کی انکم 666 قنطار سونا. ڈیوائڈ کر کے دیکھ لیں کہ اس کی منتھلی انکم، اس کے 3 منتھ کی یا 4 منتھ کی انکم کی جتنی گولڈ کی، اس نے ون ٹائم، ون ملاقات میں اس کی نظر کر دی. سبا کی ملکہ جب سلیمان کو ملنے آئی، ہاللیلویہ، تو وہ پورے سال میں 666 ٹائمز قنطار گولڈ اکٹھا کرتا تھا، بائی کرتا تھا یا ٹریڈنگ کرتا تھا، جو بھی کرتا تھا. تو اس کے پاس 666 قنطار سال میں سونا تھا. تو اس کے سارے تاجر، اس کی ساری سلطنت جتنی ٹریڈنگ کرتی تھی گولڈ میں، بائبل میں لکھا ہے تواریخ کی کتاب میں کہ 666 قنطار تھا. وہ ملنے آئی ہے بادشاہ. یہاں دیکھیں مینٹیلٹی، یہ سیکنڈ ڈائمینشن ہے. بعض اوقات ہم اپنے سے بڑوں کو جب ملتے ہیں، ہمارے اندر لالچ ہوتی ہے، گریڈ ہوتی ہے، ہم سوچتے ہیں ان سے ہمیں ملتے ہیں. نا یہ ہمیں سیکنڈ ڈائمینشن آف گفٹ پتہ چلتی ہے کہ ایون آپ کا سٹیٹس کسی سے چھوٹا ہے، آپ کا لیول کسی سے چھوٹا ہے، کوئی بات نہیں، پر جب آپ اپنے سے بڑے کو ملنے جائیں اسے گفٹ دیں. یہ بائبل ہمیں وزڈم دے، کیا دیں اسے؟ گفٹ دیں. تو سبا کی ملکہ جب ملنے آئی ہے سلیمان کو، she is presenting the gift. اور اتنا گفٹ دیا ہے، سلیمان حیران ہو گیا کہ یہ میری 3 منتھ کی انکم ہے. ایک خاتون، ایک لیڈی آ کر مجھے پرووک کر رہی ہے. اتنا گفٹ جو میں 3 مہینے میں اتنا گولڈ کماتا ہوں، اس نے مجھے 1 ٹائم کی ملاقات میں مجھے پریزنٹ کیا ہے. اور سلاطین کے اگلے چیپٹرز میں ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے جب سبا کی ملکہ رخصت ہونے لگی تو سلیمان نے اپنے خادموں سے کہا کہ جتنا اس نے مجھے دیا ہے، اس سے دوگنا اسے دے کر واپس اسے ملک میں بھیجو. یعنی اس لیڈی نے ایون سلیمان کو ایک لیسن دیا کہ ایک خاتون، مرد نہیں، ایک عورت اسے تحفہ دے رہی ہے اور اس کی 3 منتھ کی سیلری ہے. یوں چلے اس لینگویج میں بتاتا ہوں کہ ایک لیڈی کسی
जेंट्स को गिफ्ट दे रही है जिसकी सैलरी पूरे साल की 6 लाख, यूं समझ 6 लाख सैलरी किसी मर्द की पूरे साल में, 6 साल में, पूरे साल में 12 महीनों में वो 6 लाख कमाता है, और वो जाए और उसको 1.5 लाख का तोहफा दे दे। वो शॉक हो गया, उसको प्रोवोकेशन हुई और उसने कहा जितना इसने मुझे दिया है दुगना देकर इसको वापस भेजो। यानी उसने कहा 240 कंतार गोल्ड इसको वापस भेजो। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। और यही सबा की मलका जो है, सुलेमान की एक बीवी बन गई, उसकी बीवियों में से एक बीवी सबा की मलका, कोई ना शीबा। हालेलुया। मैं डिक्लेयर करता हूँ, खुदा आपको ऐसी ग्रेस दे कि जो आपसे पोजीशन पर है आप उनको शेक कर दे यीशु के नाम से। किंग को जो अपनी हिकमत और दानिश से उस वक्त ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ की बादशाहों को, किंगडम्स को अपनी विजडम से शेक करा था, उस खातून की विजडम से वो खुद शेक हो गए, हिल गया हो गया। उसने कहा कौन है लेडी, हु इज दिस वुमन जिसने मुझे मेरी 3 मंथ की इनकम जितना गोल्ड जस्ट वन टाइम की मुलाकात में दी। हालेलुया। आपका गिफ्ट किसी को शॉक कर सकता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। लॉन्ग टाइम खुदा के खादम बिशप डंकन विलियम घाना में गोल्ड की माइंस है, बहुत बड़ा गांगोर घाना में गोल्ड की माइंस है। और बिशप डंकन विलियम वहां के किसी किंग से मिलने गए। जब किंग से मिलने के लिए गए तो प्रोटोकॉल उन्हें बताया कि ये प्रोटोकॉल है किंग से मिलने के, और उस प्रोटोकॉल में ये था कि इनके लिए गिफ्ट तैयार थे $5,000 का। उसने कहा किंग से मैं मिलने जा रहा हूँ और मैं तो यहाँ कोई और काम आया हूँ, और आपने कहा कि अगर आप इस एरिया में हैं यू मस्ट हैव टू सी द किंग, कि तुम्हें बादशाह से लाजमी मिलना। उसकी वहाँ कोई बहुत बड़ी मीटिंग थी, कन्वेंशन थी, तो उस इलाके के लोग आए, बहुत पर लोग बिशप को कहते हैं कि गो एंड सी द किंग। उनके मैं बादशाह को क्यों मिलूं, मेरे प्लान में नहीं। उन्होंने कहा नहीं, ये लॉ है, जब आप बादशाह की टेरिटरी में हैं यू हैव टू सी द किंग, आपको बादशाह को मिलना है। और जो उसने कहा ठीक है मैं रेडी हूँ, मेरे पास अभी आफ्टरनून में टाइम है, बादशाह को मिलते हैं, गाड़ियाँ तैयार करो। और गाड़ियाँ तैयार हुई, बादशाह को मिलने जा रहे हैं। उन्होंने कहा नो, एक और प्रोटोकॉल है, 5,000 की ऑफरिंग क्या है मेरे पास नहीं है। उसने कहा ये बादशाह को मिलने का लॉ है, लेकिन बाय फोर्स उसने तैयार किया। जब वो बादशाह को मिलने गया गाना के अंदर और जब वो मिलने गया, बादशाह ने देखा कि मैन ऑफ गॉड मुझे मिलना है, उसने प्रेयर रिसीव की, गिफ्ट लिया। जब जाने लगा उसने कहा इससे 3 गुना इनवेल्व तैयार करो, इसको वापस भेजो। हालेलुया, ये लॉ है, ये लॉ है, ये बाइबल का कानून है। आप बादशाह को खाली हाथ नहीं मिल सकते, भले आप चरवाहे क्यों नहीं, आपको भेड़ का बच्चा लेकर जाएंगे, अगर आपकी मुर्गी है आपको मुर्गी लेकर जाएंगे, कोई आप धोबी हैं वो कपड़े लेकर जाएंगे, कुछ भी जो आपके पास है। जब आप हायर अथॉरिटीज के हुजूर प्रेजेंट होते हैं आप एम्प्टी हाथ नहीं जाते। पर यहाँ हम बाइबल के कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, हमारे हाथ हमेशा खाली होते हैं। हम कोशिश करते हैं कि हम वहां से ही लूट कर लेकर आए, हम कुछ लेकर ही हैं, हम कुछ ठग कर ही हैं। हमारी ठगियों वाली आदत है, मेंटेलिटी है, एक पाकिस्तानियों की खास तौर पे ठगियों वाली लूटने वाली मेंटेलिटी है कि जब किसी तगड़े बंदे को मिले बस उसको लूट के ना उसके आगे अपने रोने सुनाए, उसको अपने हालात बताए, उसको ठग के लिए। ऐसे नहीं, ये मेथड है कि आप जब मैन ऑफ गॉड को मिलने जाएं, जब किंग को मिलने हैं, अपना तोहफा प्रेजेंट करें। हालेलुया। और किंग कभी भी जब आप उसको ब्लेस करेंगे, आप उसको ऑनर करेंगे, गिफ्ट जो है आपकी ऑनर को जाहिर करता है। गिफ्ट इज द सिंबल ऑफ ऑनर, गिफ्ट इज द सिंबल ऑफ ऑनर। जब आप किसी को गिफ्ट दे रहे हैं यू आर शोइंग ऑनर, यू आर शोइंग लव। पहले मैंने बताया कि जब आप तोहफा प्रेजेंट कर रहे हैं मैरिज के अंदर, बिफोर मैरिज आफ्टर मैरिज, आप लव, सिंबल ऑफ लव को शो कर रहे हैं और हार्ट में स्पेस बन रही है। पर जब आप हायर अथॉरिटी को, अपने से ऊपर लोगों को गिफ्ट प्रेजेंट कर रहे हैं, ये ऑनर को शो कर। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
تو جب آپ کنگ کو دیں گے آپ خالی آدمی ہیں، خالی آدمی ہیں. کنگ ول بلیس یو سم. اسی طرح جب آپ خدا کے حضور آتے ہیں تو مین آف گاڈ ہے. پریز دی لارڈ. ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں 3-4 ایسے واقعات ہیں جہاں مرد خدا کے لیے گفٹ تیار کیا گیا. ہاللیلویہ. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سیموئیل کی کتاب میں کہ جب ساؤل کے گدھے گم ہو گئے اور وہ سیموئیل کو ملنے جا رہے ہیں تو اس نے اپنے نوکر سے پوچھا ہے کہ ہمارے پاس کیا ہے. اس نے کہا آدھا پاؤ چاندی ہے. ایون انوائنٹنگ کے حضور آپ یہاں ہمارا جو کلچر ہے، میں میں نے افریقہ سے سیکھا ہے، میرا سٹائل ڈیفرنٹ ہے، لیکن یہاں لوگوں کی مینٹیلٹی جو ڈیفرنٹ چرچز سے آتے ہیں ان کی ڈیفرنٹ ہے. یہاں ایون لوگ جب پاسٹر کو ملنے جاتے ہیں ایمٹی ہینڈ جاتے ہیں. دعائیں مرسڈیز چاہیے، دعائیں مجھے جڑواں لڑکے چاہیے، دعائیں مجھے ڈیفینس میں کوٹھی چاہیے، اور ہاتھ خالی ایمٹی ہینڈ. وہ صرف اپنے گم ہوئے گدھے ڈھونڈ رہا ہے اور اس کی انویسٹیگیشن کروانی ہے. اسپرچل نیویگیشن سسٹم کے اندر دیکھ کر بتائے کہ کہاں ہے میرے گدھے، کیونکہ وہ سیئر تھا، غیب دان تھا، سیئر تھا. He can see the spirit. وہ روحانی عالم میں دیکھ سکتا تھا. اور اس کے پاس آئے ہیں اور اس نے کہا ہمارے پاس کیا ہے. اس نے کہا آدھا پہنچاتی ہے. اس نے کہا لیٹس گو. ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. میں چاہوں گا 2 سٹوریز ہم پڑھیں. یہ وہ کہانیاں ہیں جو اکثر ٹچ نہیں ہوتی چرچ میں. ہم دیکھیں گے پہلا سلاطین 1 Kings 14:3 1 Kings 14:1-3. پہلا سلاطین 14واں باب 1-2-3. آپ سیکھ رہے ہیں چرچ، کتنے لوگ برکت پا رہے ہیں؟ پہلا سلاطین اس کا 14واں باب اس کی فرسٹ 3 ورسز. یربام کا بیٹا ابیا بیمار پڑا اور یربام نے اپنی بیوی سے کہا ذرا اٹھ کر اپنا بھیس بدل ڈال تاکہ پہچان نہ ہو سکے کہ تو یربام کی بیوی ہے، اور سلاح کو چلی جا. دیکھ اخیا نبی وہاں ہے، اس نے میری بابت کہا تھا کہ میں اس قوم کا بادشاہ ہوں گا، اور 10 روٹیاں اور پیڑیاں اور شہد کا ایک مرتبان اپنے ساتھ لے اور اس کے پاس جا. وہ تجھے بتا دے گا کہ لڑکے کا کیا حال ہے. سو یربام کی بیوی نے ایسا ہی کیا، اٹھ کر سلاح کو گئی اور اخیا کے گھر کو پہنچی. اور اخیا کو کچھ نظر نہیں آتا تھا کیونکہ بڑھاپے کے سبب سے اس کی آنکھیں رہ گئی تھی. اور اس نے اخیا سے کہا دیکھ یربام کی بیوی تجھ سے اپنے پیٹ. اور خداوند نے اخیا سے کہا، یہاں دیکھ لیں کہ God spoke to the man of God. اگرچہ وہ بلائنڈ ہو گیا ہے اور اس کی اسپرچل آئیز بلائنڈ نہیں ہے، اگرچہ وہ بوڑھا ہو گیا ہے اس کی انوائنٹنگ اور اس کا گفٹ بوڑھا نہیں ہوا. اور خداوند نے اخیا سے کہا کہ دیکھ یربام کی بیوی تجھ سے اپنے بیٹے کی بابت پوچھنے کو آ رہی ہے کیونکہ وہ بیمار ہے. سو تم اس سے یوں کہنا، کیونکہ جب وہ اندر آئے گی تو اپنے آپ کو دوسری عورت بتائے گی. اور جیسے ہی وہ دروازے سے اندر آئی اور اخیا نے اس کے پاؤں کی آہٹ سنی تو اس نے اس سے کہا اے یربام کی بیوی اندر آ، کیونکہ تو اپنے آپ کو دوسری بتاتی ہے، کیونکہ میں نے تیرے ہی پاس سخت پیغام کے ساتھ بھیجا گیا ہوں. سو جا کر یربام سے کہہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے حالانکہ میں نے تجھے لوگوں میں سے لے لیا، سرفراز کیا اور اپنی قوم اسرائیل پر
تجھے بادشاہ بنایا اور داؤد کے گھرانے سے سلطنت چھین لی اور تجھے دی، تو میرے بندہ داؤد کی مانند نہ ہوگا، جس نے میرے حکم مانے اور اپنے سارے دل سے میری پیروی کی، تاکہ فقط وہی کرے جو میری نظر میں ٹھیک ہے۔ ہاللیلویہ۔ یہاں یربام کی بیوی بھیس بدل کر، ڈسگائز ہو کر مین آف گاڈ کو ملنے جا رہی ہے اور انویسٹیگیشن کر رہی ہے، کیا واقعی میرا شوہر جو ہے وہ بادشاہ رہے گا؟ کیا میرا بیٹا انڈیا جو بیمار ہے کیا وہ ٹھیک ہوگا؟ وہ اس نے سمجھا مین آف گاڈ بوڑھا ہو گیا، انوائنٹنگ بوڑھی ہوگی، گریس بوڑھی ہوگی، اس نے سمجھا کہ خدا کا بندہ اندھا ہو گیا تو شاید میرا فیس نہیں دیکھے گا اور مجھے بتا دے گا۔ نہیں، اس کو خدا نے بتایا کہ میرے پاس ایک خاتون فیس بدل کر ہے۔ ایون اسے سینس ہے کہ مین آف گاڈ کو کیسے ملنا ہے، وہ گفٹ لے کر چلا گیا۔ ہاللیلویہ، گفٹ لے کر۔ کبھی بھی خدا کے بندے کو جب ملے ایمپٹی ہینڈ نہ ملے، خالی ہاتھ۔ ہاللیلویہ۔ جو گفٹ میرج میں ایکسچینج کیا جاتا ہے وہ لو کا سائن ہے اور وہ لو انکریز کرتا ہے۔ جب آپ اپنے سے ہائر پولیٹیشنز کو، پولیٹیکل لوگوں کو دیتے ہیں، گورنمنٹل لوگوں کو دیتے ہیں، بیوروکریٹس کو دیتے ہیں، بزنس مینز کو دیتے ہیں، وہ گفٹ آپ کی آنر کو شو کرتا ہے۔ لیکن جب آپ مین آف گاڈ کو گفٹ پریزنٹ کرتے ہیں تو آپ کو اس ڈائمنشن میں رسائی ملتی ہے جس ڈائمنشن میں آپ اپنی فزیکل ٹیلنٹ سے، فزیکل کوالیفیکیشن سے، ابیلٹی سے انٹر نہیں ہو سکتے، وہاں آپ کو رسائی ملتی ہے۔ اسپرچول ریم میں پروٹوکولز بریک ہوتے ہیں اور آپ کو رسائی ملتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ جب کیسے؟ کیونکہ پروفیسی کی گئی تھی کہ کنگشپ اور کنگڈم جو ہے یہ داؤد کے گھرانے میں ہوگی، اور جب داؤد نے گناہ کر لیا تو کنگڈم جو ہے 10 پیڑھیوں تک رک گئے اور وہ داؤد کے گھرانے میں بینجمن کے قبیلے میں سے، بنیامین کے قبیلے میں سے واریر ہوتے تھے، سولجر بنتے تھے، آرمی مین بنتے تھے، پر اس نے کہا سلطنت اس کے کاندھے پر ہوتی ہے۔ اس آیت کے اندر ہسٹری ہے، kingdom shall be upon his shoulder، سلطنت اس کے کاندھے پر ہوتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ اس نے جب وہ اسے گفٹ لے کر ملنے آ رہا ہے، اس نے اپنے نوکر سے کہا ہے شولڈر میٹ اس کے لیے رکھنے۔ سیمل جا کر پڑھیے گا دوبارہ، جب وہ اس کو ملنے آ رہا ہے، سیمپل کو پتا ہے، وہ اس کو تھائی، آپ لوگ لیگ پیس کھاتے ہیں، چیسٹ پیس کھاتے ہیں، لیکن اس نے اس کے لیے شولڈر میٹ رکھا کیونکہ اس کو پتا تھا کہ بینجمن کے قبیلے میں جو بادشاہ بنتے ہیں، بینجمن کے قبیلے میں بادشاہ نہیں سپاہی بنتے ہیں، تو اس نے اس کو شولڈر میٹ دیا۔ پروفیٹک ایکسچینج ہے، پروفیٹک مینوپولیشن ہے، اور اس نے اس کو شولڈر میٹ دیا ہے سیموئل کو، اور جیسے اس نے شولڈر میٹ کھایا کنگڈم اس کے کندھے پر آتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ عام دنیا کے لوگ نہیں سمجھ سکتے، عام دنیا کے لوگ یہاں جب ہم ڈائریکشنز کرتے ہیں، ابھی میں نے آپ کو نیو ایئر کے لیے بتایا آپ نے کینڈل لے کر آنی ہے، وائٹ ڈریس لے کر آنا ہے، میں نے آپ کو بتایا اپنی پرانی پکچر کے پیچھے لے کر آنا ہے، جو ارد گرد لیفٹ رائٹ چرچ ہے، جو بھی بیبی لیول میں ہے، جو بھی سروس لیول میں ہے، ان چیزوں کو نہیں سمجھتے۔ اب سوچنے کی بات ہے، وہ نبی کے پاس جا رہا ہے اپنی گدھا پتا کرنے، آفرنگ لے دعا کرے السلام علیکم، نہیں، وہ کہہ رہا ہے اس کے لیے شولڈر میٹ رکھو، اس کے لیے کندھے کا گوشت رکھو، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ کنگڈم شولڈر کے اوپر، بادشاہی، کیونکہ بینجمن کے ٹرائب کی خوبی تھی، اس میں سے سولجر بنتے تھے، آرمی مین بنتے تھے، کنگ نہیں بنتے تھے، کیونکہ وہ اسپرچول ایکسچینج کر رہا تھا، مینوپولیشن کر رہا تھا۔ یہ گریس صرف مین آف گاڈ کو، جہاں آپ کی رسائی نہیں ہے،
جہاں آپ کی ابیلٹی اور کوالیفیکیشن نہیں ہے، مین آف گاڈ آپ کو وہاں پش کر سکتا ہے اپنی گریس کے ساتھ۔ میں ڈگری اور ڈکلیئر کرتا ہوں آپ کی لائف پر اس سیزن میں آپ کے بچے وہاں انٹر ہو جہاں آپ کبھی انٹر نہیں ہوئے یسوع کے نام سے۔ آپ کے بچے ہسٹری میکر ہو یسوع کے نام سے۔ جہاں آپ کی لائف کا، آپ کی سکسیس کا اینڈ ہو، آپ کے بچے وہاں سے سٹارٹ کریں گے، آپ کے بچے وہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ ہاللیلویہ۔ تو میں نہ بولو کر سکتے ہیں۔ ابھی میرا ایک بڑا نوجوان پروٹوکول ہے، وہ نہیں آیا گھر میں، بھائی یوسف کو آپ جانتے ہیں، آرمی کے اندر وہ صفائی کرنے والا میرے پاس آیا یہاں ایک دن، دودھ کی بوتلیں اور پتہ نہیں کیا کچھ لے کر۔ میں نے اس کو کہا، میں نے کہا میں تمہیں سپروائزر بنا دیتا ہوں۔ ہنسنے لگے، کیسے میں سپروائزر نہیں بن سکتا؟ میں کیوں؟ میں ان پڑھ، میں صفائی میں نے کہا نہیں۔ God said to me, you are going to be supervisor۔ جب میں نے دعا کی، ہفتے بعد اگلے سنڈے آیا اور جمپے گانا، جمپے جیسے آپ کو پتا وہ بڑی حرکتیں کرتا ہے، فنی سے وہ جمپے لگانا شروع کیا، نعرے لگانا شروع کیا، کہتا ڈیڈی میں سپروائزر بن گیا۔ اور آپ حیران ہوں گے، اور ایون جب وہ ریٹائر ہوا، اس کی ریٹائرمنٹ میں گیا ہوں، جو ریٹائرمنٹ لیٹر سائن ہوا ایز اے سویپر نہیں ہوا، ایز اے سپروائزر ہوا، جو کہ پروٹوکول نہیں ہے۔ انوائنٹنگ آپ کو وہاں پش کر سکتی ہے۔ اس نے اس کو کہا اس کو شولڈر میٹ دو۔ کیا دو اس کو؟ شولڈر میٹ۔ kingdom shall be upon his shoulder۔ یہ جیسس کرائسٹ اور یہودا کے سارے ٹرائب کے لیے پروفیسی کی گئی تھی کہ سلطنت جو ہے محفوظ نہ ہو، لیکن سلطنت محفوظ ہوگی۔ جب اس نے گناہ کیا تو 10 پیڑھیوں تک بلیسنگ روکی گئی۔ یہودا نے گناہ کیا، زناکاری، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ڈیوڈ سے اوپر بہت ساری چیزوں پر اثر پڑا، اس کے بیٹوں سے کingdom چینج ہوئی۔ ہاللیلویہ۔ تو تیرا تحفہ تیرے لیے جگہ بناتا ہے۔ You are given to make room for you and bringeth you before the great man۔ تیرا تحفہ تو جب آپ گفٹ، جس بندے کو اسپرچول انڈرسٹینڈنگ ہے اور خدا کے ساتھ اس کا کنیکشن ہے، وہ بندہ آپ کو وہاں فٹ کر سکتا ہے جہاں آپ کی پوزیشن نہیں۔ ہاللیلویہ۔ افریقہ ایک کنٹری سے ایک ڈاکٹر آئی، سسٹر کا نام جم تھا۔ اس کو بڑا شوق تھا کہ جو ڈکٹیشن لکھتے ہیں پی ایم کی، سی ایم کی، مجھے وہ جاب دے۔ اس کا یہی کریز تھا۔ اس نے بڑی اسٹڈی کی، بہت ساری فلسفہ، یہ وہ دس دیٹ جو بھی تھی ریکوائرمنٹ پوری کی، اس کو جاب نہیں ملی۔ اور ڈیڈی کے لیے گفٹ لے کر آئے اکتوبر کانفرنس میں نے گاڈ نے کہا کیا چاہیے؟ اس نے کہا میں جو پی ایم سی ایم کے پیچھے ڈکٹیشن کر دیتے ہیں۔ اس نے کہا کس کنٹری کا؟ اب اس کو کنٹری کا مطلب کس کنٹری کے سی ایم پی ایم کے پیچھے جانا ہے؟ ڈیڈی نے کہا نہیں ہے کوئی مائنڈ نہیں، اوکے آئی پش یو ان امریکہ، آئی پش یو۔ جب اوباما وزیر اعظم تھا، میری وائف اور یہ سارے لوگ افریقہ گئے ہیں، ملے ہیں سسٹر جن سے، she was behind the Obama کی ڈکٹیشن۔ امریکہ میں ایک نیگرو، ایک بلیک لیڈی، کالی وومن، اس کے پیچھے اس کی کیبنٹ میں، ٹیم میں، ادھر جانا ہے، سی ایم نے کیا کھانا ہے، کب سونا ہے، پی ایم نے کہاں جانا ہے، کیا ہے، کس سے ملنا ہے، سارا کچھ اس کے پاس۔ اور وہ بتاتی ہے کچھ عرصے کے بعد آ کر کہ میں نے لائف میں جہاز میں ایسے سفر کیا ہے جیسے لوگ محلے کی بس کے اندر، انٹرنیشنل آفیشیل پلینز کے اندر، جیٹس کے اندر، میٹنگز جہاں ہونی کیا وہ خود چلے گی، انہوں نے اس کو بھیجا ہے وہ دے۔ اور کہاں سے اسٹوری شروع ہوئی؟ وہ ڈیڈی کو ملنے آئی، 2 پرابلمز تھی، ایک میری شادی میں تھی، دوسرا جو جاب کرنی ہے کوئی نہیں کرنی، میں نے یا سی ایم کے پیچھے کھڑے ہونا یا پی ایم کے پیچھے، یہ مجھے جاب چاہیے۔ کریز تھا پتہ نہیں کیا۔ اور جب ڈیڈی نے دعا کی، خدا ڈائریکٹ اس کو وائٹ ہاؤس میں لے۔ ہاللیلویہ۔ میں ڈگری اور ڈکلیئر کرتا ہوں جہاں آپ کی رسائی نہیں ہے، میں آپ کو پروفیٹیکلی وہاں پوش کرتا ہوں یسوع کے نام سے۔ میں آپ کو وہاں پوش کرتا ہوں یسوع کے نام سے۔ میں آپ کو وہاں پوش کرتا ہوں یسوع کے نام سے۔ میں آپ کو وہاں پوش کرتا ہوں یسوع کے نام سے۔ ہاللیلویہ۔
लेट मैन ऑफ गॉड रेनल्ड बॉम्की की बड़ी पावरफुल टेस्टिमनी है। किसी कंट्री के अंदर उन पर बैन था, इस कंट्री के अंदर उनके जेट की लैंडिंग, उनकी बड़ी कन्वेंशन स्टेडियम बैन था रेनल्ड बॉम्की के। रेनल्ड बॉम्की किसी स्टेट के व्हाइट हाउस, किसी स्टेट हाउस में गए किसी कंट्री में, और वहां और भी कंट्री मैन थे, और वहां कोई एक शख्स था, खुदा ने उनको मौका दिया कि जितने स्टेट मैन है उनके लिए दुआ करें। वहां उस कंट्री जिसमें उनका नेक्स्ट प्लान था, जिस कंट्री में उनको बैन किया उनका वजीर आज़म बैठा हुआ है, उसने उनके हाथ पकड़े, उसने कहा कि आई फील इन माय स्पिरिट योर सन इज सिक। उसने कहा मैंने अपनी रूह में महसूस किया तेरा बेटा बीमार है। उसने कहा वाकई बीमार है, आपको कैसे पता चला? उसने कहा खुदा ने मुझे बताया। उसने कहा क्या मैं आपके बेटे के लिए दुआ कर सकता हूँ? जाकर उसने कहा नो प्रॉब्लम। ऑफिशियल फ्लाइट में जिस मुल्क के अंदर रेनल्ड बॉम्की पर बैन था, उस मुल्क के वजीर आज़म का बेटा बीमार था और किसी और कंट्री में उसके साथ मुलाकात हुई। खुदा किस तरह काम करता है, और वो अपने ऑफिशियल फ्लाइट में, ऑफिशियल प्लेन में उसको अपने घर ले गया, हेलीकॉप्टर में। जब वो घर गया और उसके बेटे के लिए दुआ की, वो ठीक हो गया। उसने कहा मैंने बोला आपको क्या चाहिए? उसने कहा कि मुझे थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है तेरे मुल्क में मुझ पर बैन है। उसने कौन सा बैन? उसने कहा तेरे मुल्क के लोगों ने मुझको बैन लगाया, यहाँ मैं प्रोग्राम नहीं कर सकता स्टेडियम। आज के बाद वो बैन ब्रेक हो। हालेलुया! मैं डिक्लेयर करता हूँ खुदा आपको की मैन से, की पर्सन से मुलाकात करवाइए यीशु के नाम से। आज के दिन के बाद किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर खुदा आपको की पर्सन से मुलाकात करवाइए यीशु के नाम से। हर डिपार्टमेंट की चाबी है, हर दफ्तर की चाबी है, हर डोर की चाबी है। जो लोग किसी जगह पर की पर्सन है, की पोजीशन पर है, खुदा आपको उनसे कनेक्ट करे यीशु के नाम से। खुदा आपको उनसे कनेक्ट करे यीशु के नाम से, यीशु के नाम से। हालेलुया! तो यहाँ बादशाह की बीवी मैन ऑफ गॉड के पास आई है कि मेरा बेटा अबिया बीमार है, क्या होगा? उसने कहा तू के दाऊद की पोजीशन तुझे मिली है और तू दाऊद की तरह बिहेव नहीं कर। हालेलुया! उसने कहा ये जगह तुझे नहीं, पर उसने कहा क्योंकि तू गिफ्ट लेकर आई है, तोहफा लेकर आई है, मैं तेरी बेटे की उम्र और तेरे शौहर की उम्र को प्रलॉन्ग कर दूंगा। ये देख ले, नीचे पढ़कर देखिए चैप्टर। उसने कहा क्योंकि तू तोहफा लेकर आई है मेरी नजर में। ये नहीं कि वो लालची था, और उसने कहा तूने मुझे ऑनर किया, तुझे एटलीस्ट ये पता है हु आई एम, मैं कौन, तो तू तोहफा लेकर आई है। मैं तेरी उम्र को और तेरे बेटे की उम्र को, तेरी सल्तनत की उम्र को दराज कर दूंगा। हालेलुया! इसी तरह बाइबल के अंदर जो गिफ्ट है, एक और गिफ्ट है बुजुर्गों के लिए। अगर आपको उम्र की दराजी चाहिए, ये जो सफेद बाल वाले लोग हैं इस रिस्पेक्ट ना करें। गाना के अंदर मेरे मेंटर हैं प्रॉफिट मार्गल को भी, उनकी एक दिन लाइव वीडियो चल रही थी, किसी इलाके में किलिंग हुई घाना में, और मुस्लिम और क्रिश्चियन में लड़ाई हुई, खेत में गाय चली गई और एक दूसरे को कत्ल कर दिया, और 40-50 कत्ल हो गए, एक दूसरे को काट दिया। और वहां सुलह करवाने के लिए मैन ऑफ गॉड एमानुएल को भी गया, और वहां वो जब वो चीफ से मिला, उस ट्राइब के जो मुस्लिम कबीला था, वो चीफ एक वेरी ओल्ड मैन था, 100+, और वो वीडियो लाइव थी और लोग गालियां निकाल रहे थे मानव कौमी को, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या कार्टून है, ये क्या ड्रामा, ये क्या क्या हमारे लोग मरे हैं, ये वो बदला हो, फला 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 बड़ी बातें की। वो जब गया चीफ को मिलने, मुस्लिम चीफ को मिलने, उसने देखा कि ये मुझसे उम्र में बड़ा है, उसने अपने लोगों को कहा फैट इन्वेल्व तैयार करो, मोटा लिफाफा, और वो नींद हो गया जाकर उस खलीफा कहता प्रे फॉर। उसने किस लिए? उसने कहा ये जो ब्राउन हेयर है मुझे भी चाहिए, मैं नहीं कब्र में जाना चाहता। उसने तोहफा दिया, उसने दुआ की। उसने कहा बाद में हम डिस्कस करेंगे किलिंग हुई है, क्या हुआ। आप नहीं जानते, न्यूज़पेपर के अंदर आया उन कबीलों में उसकी इस एक्ट की वजह से सुलह हो गई। हालेलुया! चिकन माइंडेड मुर्गी की सोच वाले पादरी थे, वो बातें कर रहे थे, थूक रहे थे,
یہ دیکھیں یہ ایک مسلمان سے دعا رسیو کر رہا ہے، یہ خراب ہو گیا، یہ 90 ایئر نہیں، اسے کہ میں صلح کا پیم کروں، جب میں نے اس کی آنر کی ہے، اس کے گرے ہیئر کی، اس کو گفٹ دیا ہے، اس کا دل موم ہو گیا، وہ بھی بدلے کے اندر تھے، غصے کے اندر تھے کہ اگر آپ کے مرے ہیں تو 20 ہمارے بھی مرے ہیں، تو ہم لڑیں گے، لڑائی بلڈ لائن چلتی رہے گی، نسل در نسل چلتی رہے گی۔ وہ قبیلوں میں نسلی فائٹ تھی، ایون یوٹیوب پر ویڈیو موجود ہے، امانویل کو بھی وہ اس مسلمان کے آگے جا کے گھٹنے لے گئی، اس کو تحفہ دیا، اس نے کہا بابا پرے فار می، اس نے کہا what type of prayer you want؟ اس نے کہا you have this gray hair I need on my head, I don't want to go early the day، میں بھی یہ سفید بال سر پر چاہتا ہوں، مجھے وقت سے پہلے مرنا نہیں ہے۔ بابے کا دل موم ہو گیا، وہ اپنے قبیلے کا سردار تھا، اس نے کہا صلح کرو، صلح پر سائن کرو، صلح کرو، یہ بندہ ہے he is very nice man۔ اس کے بعد جو لوگ مرغی کے سوچ والے پادری اس پر تھوک رہے تھے وہ سارے حیران ہو گئے کہ ہسٹری میں کوئی وزیر اعظم، کوئی سی ایم پی ایم کھانا کا ان قبیلوں کی صلح نہ کروا سکا، امانویل کو بھی نے جا کر صلح کروا دی۔ تیرا تحفہ تیرے لیے جگہ پر رکھا ہے۔ میں ڈگری کو ڈکلیئر کرتا ہوں، خدا آپ کو ڈیوائن وزڈم دے، جہاں جھگڑا فساد ہے آپ وہاں صلح قائم کریں، آپ وہاں صلح قائم کریں، آپ وہاں صلح قائم کریں۔ ہاللیلویہ۔ تو گفٹ میں پاور ہے، گفٹ میلٹ کر دیتی ہے غصے کو۔ جب عیسو اور یعقوب کا سامنا ہوا ہے دونوں بھائیوں کا، عیسو بہت زیادہ غرض سے، نفرت سے، بدلے کی آگ سے بھرا ہوا تھا کہ یہ یعقوب میرا بھائی میری برکت لے کر بھاگ گیا، اور یعقوب بڑا چلاک تھا۔ یعقوب نے اپنے نوکروں سے کہا کہ بہترین بکرے، بھیڑیں اور جانور تیار کرو، میرا بھائی آ رہا ہے، یہ ریوڑ آگے بھیجو، میں پیچھے آؤں گا، تو میرے بھائی کے استقبال میں جاؤ، یہ تحفہ اسے دے دو۔ اس نے اس غصے کو ٹھنڈا کر دیا، اور جب وہ دونوں ملے ہیں اس میں وہ بغلگیر ہوئے، گلے ملے ہیں، اور اس کا غصہ ختم ہو گیا۔ اس نے کہا میرے بھائی تو نے میری عزت کی ہے، تو مجھے آج بھی پروٹھا، اس نے کہا میں تجھے آج بھی پروٹھا سمجھتا ہوں، وہ پروٹھے کی برکت اس وقت میں نے لے لی، پر تو میرا پروٹھا ہے، تو یہ لے لیں گفٹ۔ اس نے کہا اچھا تم نے عزت کی ہے میرے لوگوں کے سامنے، تو میں تو سمجھ رہا تھا تم مجھ سے لڑے گا، تو اپنے فوجی لے کر آئے گا، اپنے نوکر میرے نوکروں سے لڑائے گا، میں پورا تیار ہو گیا۔ جیسے ہی اس نے تحفہ پریزنٹ کیا، اور پھر تحفے کے بعد اس نے دوسری سیاست کیا کی، تحفے کے بعد اس نے اپنے سارے بچے آگے لگا دیے، بیویاں پیچھے کر دی، تحفہ پھر بچے، پھر وہ گئے انہیں جا کر چاچو تاؤ چاچو تاؤ چاچو تاؤ کہنا شروع ہو گئے۔ اس کا عیسو کا غصہ کم ہو گیا، اور اس نے کہا میں نے تجھے معاف کیا، یہ تحفہ بھی تجھے چاہیے تو لے لے، کیونکہ خدا نے مجھے اب اس سے بھی زیادہ سرفراز کیا۔ ہاللیلویہ۔ میں ڈکلیئر کرتا ہوں خدا آپ کو تحفے کی وزڈم دے، وہ کی ضرورت ہے جو آپ کے لیے تحفہ لے کر آئے، اور آپ کسی کے لیے مجوسی بنے اور کوئی آپ کے لیے، یہ جیسس کے مجوسی ہیں۔ ایون لائف میں آپ کو اپنے مجوسیوں کی ضرورت ہے، اور آپ کو کسی کے لیے مجوسی بننے کی ضرورت ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کے لیے میرے مجوسی آ جائیں اور مجھے تحفے دیں، نہ، کہیں آپ کو بھی کسی کے لیے مجوسی بن۔ ہاللیلویہ۔ میرا کوسچن ہے اس کرسمس پر آپ نے کس کو گفٹ دیا یا صرف ریسیو کیے؟ ہاتھ کھڑا کریں، امی کو، ابو کو، وائف کو، رشتہ داروں میں کسی کو نہیں پڑی، ہاتھ کھڑا کریں اگر آپ نے گفٹ ریلیز کی۔ جسٹ اسمال، کوئی پرفیوم، اینی تھنگ نہیں۔ آج اسپرٹ کو قابو کریں، اس انوائنٹنگ کو اپنے اندر لے لیں اور گفٹ لے کر جائیں، آپ کا گفٹ جو ہے اگلے کا مائنڈ چینج کر دیں۔ ہاللیلویہ۔ میں ڈکلیئر کرتا ہوں یہ کلام آپ کی اسپرٹ اور سول میں سنک ہو یسوع کے نام سے، اور آج کے دن کے بعد آپ کی لائف میں آپ کی ہائر لیول پر رسائی ہو یسوع کے نام سے۔ اور ڈکلیئر کرتا ہوں خداوند آپ کی گفٹ کی بدولت آپ کی اسپیس کریٹ کرے یسوع کے نام سے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیے۔